शफी साहब ये तो दो बहुत बड़े इन्होंने दावे कर दिए हैं। एक तो वो कहते हैं जो आम तासुर था, हमें भी ये ख्याल था कि वज़ीर आज़म साहब ने इनवाइट किया, उन्होंने कहा अब आप लोगों की ख्वाहिश पे मुलाकात हुई और इस प्री कंडीशन के साथ कि इमरान खान की बात नहीं होगी, आपने वो बात मान के। और दूसरा, वज़ीर आज़म के सामने उस मीटिंग में ये कह रहे हैं, दावा कर रहे हैं इख्तियार साहब कि वज़ीर आला ने गारंटी दी है कि जो बयानिया नेशनल बयानिया इस्लामाबाद पिंडी का बना हुआ है उसी पे बात होगी। अब आई डोंट थिंक उन्होंने ये वर्ड यूज़ किया होगा कि आई विल बी अ गुड बॉय, लेकिन ताउन की वो बात कर रहे हैं कि जिन्होंने कहा कि जी आपको भरपूर ताउन मिलेगा। ये तो टोटल एक नया इन्होंने सीन खींच दिया। मालिक साहब मैंने बड़े तहम्मुल से इख्तियार साहब की बात सुनी और मुझे उम्मीद है कि वो मुझे 2 मिनट देंगे और इसमें कोई वो इंटरप्ट नहीं करेंगे। पहली बात है कि ये अपनी बात को जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। कुछ दिन पहले ये कहते थे कि कोई फरमाइशी प्रोग्राम तो नहीं है कि आप जब मुंह उठाए मुलाकात की बात करें, आप जब मुंह उठाए इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात की बात करें। अब ये खुद कह रहे हैं कि जी ये फरमाइशी प्रोग्राम था। कोई फरमाइशी प्रोग्राम नहीं था। ये प्रेशर में आ चुके हैं, ये जो गलतियां कर चुके हैं यहाँ पे तिरा ऑपरेशन में, ये स्ट्रीट मूवमेंट की वजह से जो प्रेशर में आए हैं, तो इसी वजह से इन्होंने हमें इनवाइट किया। हमने कोई राब्ता नहीं किया, ना ही हमें कोई हमारा ऐसा कोई प्रोग्राम था, क्योंकि इनके पास इख्तियार ही नहीं है। तो हमने जाके इनसे क्या मिलना है? ये सिर्फ हम इसलिए मिले हैं कि सिर्फ हमने सूबे के हुकूक की बात करनी थी, वो सारी चीजों को ऑन रिकॉर्ड। आपका स्टांस यही है कि वजीर आजम ने दोबारा इनवाइट किया था आप लोगों को, उसके जवाब में बिल्कुल इन्होंने ताजा इनविटेशन भेजी है और उसको हमने कबूल किया है। इसलिए कबूल किया है कि पहली बात कि अपनी सूबे की बात, दूसरी जो इन्होंने जिस तरीके से हमारे ऊपर बंद कमरों के फैसले मुसलत किए हैं, हमने बड़ा कैटेगोरिकली आज इनसे ये बात की है कि हम आपकी किसी भी बंद कमरे के फैसलों को मुसलत नहीं होने देंगे। दहशतगर्दी में आपकी जो भी पॉलिसी होगी उसको सूबे को एतमाद में लिया जाएगा। इस तरह नहीं होगा कि आप यहाँ बैठ के हमारे ऊपर कोई भी चीज इम्पोज कर दें। आज भी हमारी वही स्टांस है जो डे 1 पे थी। हम किसी मिलिट्री ऑपरेशन को सपोर्ट नहीं करेंगे। हम मुज़ाकरात के हामी हैं, मुज़ाकरात से ही रिजल्ट्स निकलेंगे। मिलिट्री ऑपरेशन किसी चीज का हल नहीं है। तो आज हमने ये चीजें बड़ी वाज़ेह इनके सामने रख दी है। एक सूबे की शफीक बात और बताइए, आपने भी हमारे शो में बातें की, फिर आपके बयानात बाकी लोगों के भी आए, उसमें बताया गया कि जी इतवार को एक जरगा होगा जिसमें तमाम वो लोग आके बताएंगे कि किस तरह जबरदस्ती निकाला गया, किस तरह फौज के कहने पे हुआ, ये बेदखली, ये कहते थे कि आप लोगों ने निकाला है, वो आप कहते थे कि ऑपरेशन के लिए निकाला है। लेकिन इतवार को जरगा नहीं हुआ, जलसा हुआ है। भला आपने पोस्टर बैनर जरगे के लगाए हुए थे, वहां तो जलसा हुआ, तो फिर वो जरगा क्यों नहीं हुआ जिसके अंदर सारी बातें होनी थी? अब वहां तो चीफ मिनिस्टर ने तकरीर की और हाथ उठवा दिए लोगों के, वो तो जलसों में सारे लीडर उठवा देते हैं। तो फिर संडे वाले जरगे का क्या हुआ और वो कहां गए तमाम वाहिदीन और वो सबूत जो बताने थे कि जी जिससे प्रूव होना था कि ये बेदखली फौज और वफाक के कहने पे हुई है? देखें, आपका दो जरगे हुए हैं, एक हमारा जरगा और एक हमसे पहले एक सरकारी जरगा हुआ, जो एक आपने देखा होगा। वहां पे लोगों की हुल्लड़बाजी भी आपने देखी होगी, जिसमें पीटीवी के माइक्स थे, जिसको तमाम मीडिया ने कवरेज दी। हमारे जरगे को तो ब्लैक आउट किया गया, लेकिन उससे पहले जो एक सरकारी जरगा हुआ उसमें पीटीवी के माइक्स मौजूद थे, तमाम टीवी चैनल्स ने उनको कवरेज दी। वो एक 50-60 बंदों का जरगा था। जहां तक हमारे जरगे की बात थी तो उसमें पूरी कौम ने शिरकत की। वो तो जलसा था ना, वो तो जलसा था शफी भी। जरगे में और जलसे में क्या फर्क है? वो तो आपने तकरीर की, वजीर आला ने और लोगों से सवाल करके हाँ ले ली, वो तो ये तो जलसों में आम होता है। मालिक साहब, जितने नंबर में लोगों को निकाला गया, जबरदस्ती डिस्प्लेस किया गया, वो बहुत बड़ा नंबर है और वो तमाम तर लोग कल मौजूद थे। आपने फ्रंट रो में देखा होगा कि तमाम बुजुर्ग हजरात थे, वो मौजूद थे और वजीर आला साहब ने बड़ी क्लियरली बात भी की और सब लोगों ने इस बात पे हाथ खड़ा करके इस बात की गवाही दी कि उनको जबरी इनखला किया गया। तो ये सारी चीजें कल क्लियर हो चुकी है। जहां तक इनका सरकारी जरगा था, वो हुल्लड़बाजी का शिकार हुआ, उसमें 50-60 लोग थे, वो भी आपस में लड़ पड़े, जिसमें पीटीवी के माइक्स थे, जिसमें सरकारी वो जाली होगा, वो स्टेज होगा, लेकिन जरगा लगता तो था। वो कह रहे हैं कि हमने जरगा ही मैं बताता हूँ आपको, आप भी पठान है, मैं इसके बाद जरा थोड़ी सी मैं वजाहत कर दूं। देयर इज अ बिग एंड ऑब्वियस डिफरेंस बिटवीन अ जलसा एंड जिरगा। जिरगा में जो होती है इसमें 2 तरफा तबादला ख्याल होता है। आप भी सवाल करते हैं, मैं भी सवाल करता हूँ, आपको भी जवाब मिलता है, मुझे भी जवाब मिलता है। जलसे में स्टेज पर खड़ा हुआ शख्स तकरीर करता है, बाकी सारे लोग हाथ उठा लेते हैं। ये ऐसा ही होता है, उसका ये जिरगा नहीं होता, ये जलसा होता है। दूसरा, अगर मैं आपको ये कहूँ, जिसको ये दूसरे जिरगे की बात कर रहे हैं,
وہ ایک قدیمی تاریخ رکھتا ہے, اس کی اپنی ایک حیثیت ہے. اس کو کہتے ہیں باڑہ خیبر سیاسی اتحاد, اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندگان ہوتے ہیں. وہاں پر جرگا ہوا تھا اور کراس باتیں ہوئی تھی, دونوں ہر بندہ بولتا تھا, ہر بندے کو جواب ملتا تھا. اس میں تلخی بھی ہوتی ہے, جواب بھی ملتا ہے, پھر آپس میں مل بیٹھ کے چیزوں کو وہ کہتے ہیں آپ نے 50-60 لوگ اکٹھے کیے, ہم نے نہیں کیے. یہ تو پہلے بھی اکٹھے ہوتے ہیں, ہماری حکومت ہو یا اپوزیشن ہو, یہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور اپنے سیاسی معاملات کو اسی طرح ڈسکس کرتے ہیں اور اس کا حل نکالتے ہیں. اور انہوں نے یہ ان کا مشترکہ اعلامیہ تھا کہ 310 کروڑ روپے, 3 ارب اور 10 کروڑ روپے یہ ابھی تک خیبر پختونخوا حکومت کے پاس پڑے ہیں, انہوں نے تقسیم نہیں کیے. اگر آئی ڈی پیز وہاں سے لوگ نکل چکے ہیں تو پیسے آپ کے پاس کیا کر رہے ہیں؟ اور دوسرے ایک بات میں آپ کو بتا دوں مالک صاحب, جو شفیع صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ فرمائشی پروگرام اور ہماری طرف سے انویٹیشن, کل سہیل آفریدی صاحب نے تقریر کی تھی, آپ نے سنی ہوگی. اس میں انہوں نے یہ کہا کہ کل میں وزیر اعظم کو ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے کل وزیر اعظم کی طرف سے دعوت آئی ہے اور میں آپ کی خاطر جا رہا ہوں. تو یہ ہم کیسے اب ثابت کریں گے؟ آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے درخواست کی, وہ کہتے ہیں کہ آپ نے درخواست کی. دیکھیں, جس طرح 50 لاکھ گھر ثابت ہو گئے کہ وہ جھوٹ تھا کہ سچ تھا, جس طرح 1 کروڑ نوکریاں ثابت ہوئیں کہ وہ سچ تھا یا جھوٹ تھا, بلڈوزر پھیرے گا گورنر ہاؤسز پر, آپ کا وزیر اعظم آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ یہ جو وزیر اعظم کی دعوت آئی تھی کیسے آئی تھی؟ پرائم منسٹر ہاؤس سے کسی نے آپ کو یہ کوئی اعلامیہ جاری ہوا تھا کہ ہم نے دعوت دی؟ جب پرائم منسٹر اعلان کرتا ہے, آخری 2-3 منٹ ہے شفیع صاحب, یہ آپ مجھے بتا سکتے ہیں کس نے دعوت دی تھی؟ لائک ان کے ایم ایس نے یا پرنسپل سیکرٹری نے؟ ہمیں یہ کنفیوژن پڑ گیا. اب دیکھیں, کل میڈیا ٹاک میں بڑا کیٹیگوریکلی سہیل آفریدی صاحب نے یہ کہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے انویٹیشن بھیجی ہے اور میں نے اس کی انویٹیشن قبول کی ہے اور میں کل پرائم منسٹر سے ملنے جاؤں گا. یہ بات بڑی واضح ہے. اختیار صاحب بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, مالک صاحب آپ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے ہی انویٹیشن بھیجا ہے. یہ ثابت کرے کہ ہم نے کسی کو کہا ہے. یہ کہتے ہیں کوئی وزیر ہے, کوئی ایم این اے ہے, نام لے کون وزیر ہے, کون ایم این اے ہے. آپ کو جس کی طرف سے انویٹیشن آئی ہے آپ اس کا نام لے لیں. بالکل, میں یہ کنفرم کر کے اپنے وزیر اعلیٰ صاحب سے بات کر کے آپ کو یہ بھی کنفرم کر دوں گا. اور مالک صاحب جس 4 ارب کی بات کر رہے ہیں, کل تک یہ وویلا تھا, بڑا شور تھا کہ 4 ارب روپے تحریک انصاف کی حکومت کہا گئی ہے. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ 3 ارب 10 کروڑ روپے کل رات مجھے بتایا تھا ٹاک شو میں بھائی. بالکل, میں نے کل اس بتایا تھا کہ ہم نے 92 کروڑ تقسیم کر دیا ہے اور 308 کروڑ روپے ابھی رہتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ آپ کے پاس کیوں پڑے ہیں, لوگوں کو دے دیں. کروڑ روپے جو ہے وہ کہہ رہے ہیں ہم نے رجسٹریشن کیا, ہم ان کے کریڈینشلز کلیئر کرنے کے بعد دیں گے نا. فارم بازار میں بک رہا ہے 4,000 سے لے کر 10,000 روپے اس کی 5 فیسیلیٹیشن سینٹرز ہیں مالک صاحب. اس میں اس وقت ہمارے پاس 92 کروڑ روپے خرچ ہو چکے ہیں. 3 ارب 8 کروڑ روپے اس وقت بھی ہمارے پاس پڑے ہیں. جب چلیں وہ تو حساب آ جائے گا نا, وہ تو حساب آ جائے گا. لیکن مجھے آپ نے بتایا پبلک کیا جائے. آپ تو پبلک کرو گے نا شفیع, وہ تو آپ پبلک کریں گے. ڈیفینیٹلی کریں گے ہم. جو اسد کیسر صاحب کا ایک بیان آیا تھا, اس پہ بھی جواب چاہیے. اسد کیسر صاحب نے کہا تھا کہ ہم میثاق جمہوریت 2 کرنا چاہتے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ. تیار ہیں آپ لوگ؟ یار اس پہ ہم نے آپس میں ڈسکشن کی ہے. جمہوریت کے پہلے معنی سیکھ لیں, سول جو اس کی سپیلنگ سیکھ لیں. اگر کبھی ضرورت ہوئی ان کے ساتھ, ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ میثاق جمہوریت کیا تھا, اگر ان کے ساتھ کوئی میثاق کرنا ہوا تو سب سے پہلے جس میثاق کی ضرورت ہے میرے خیال میں ان کے ساتھ بیٹھ کر ہم میثاق کے حسن اخلاق کریں گے, میثاق تہذیب و تمدن کریں گے. کہ یہ گالی گلوچ کا کلچر جو عمران خان اور اس کی پارٹی جو اس معاشرے میں لائی ہے, سب سے پہلے اس کو دھو لو. شفیق آپ کا اس پہ کامنٹ کیا ہے؟ دیکھیں, اختیار صاحب نے جو باتیں کی جمہوریت کی, تو جمہوریت ان کی منہ سے اچھا نہیں لگتا ہے. نا مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں, 17 سیٹوں پہ بیٹھ کے حکومت کرتے ہیں. ان کا لیڈر نواز شریف ہارتا ہے تو آر او چینج کر دیا جاتا ہے. مریم نواز میں شرافت سے ہاری ہوئی, اس وقت سی ایم بیٹھی ہوئی ہے, اور یہ جو اخلاقیات کا درد دے رہے ہیں, تو ہیلی کاپٹر سے تصویریں ہم نے نہیں پہنوائی, ملک میں گالی گلوچ چانگا مانگا کی سیاست کو نہیں متعارف کرایا. تو یہ ساری چیزیں ان کی ہی کاتے میں ہیں, اور یہ اس پاکستان کی سیاست کا ایک بدنما آداب ہے. یہ میرے خیال میں جہانگیر ترین کا وہ جہاز بھول گئے ہیں, وہ جو
عامر لیاقت حسین کی سٹیٹمنٹ تھی کہ ہم آئے نہیں ہیں، لائے گئے ہیں، یہ بھول چکے ہیں. یہ اس وقت کہیں گلی ڈنڈا کھیل رہے تھے شاید. چانگا مانگا آپ کو یاد ہے اختیار صاحب؟ آج سہیل آفریدی نے عمران خان کو مائنس کر دیا ہے. کیا آپ کو نہیں یاد کہ آپ کی لیڈر کا آر او کیوں چینج ہوا؟ وہ اور میں آپ کو یہی بتا دوں کہ سہیل آفریدی مستقبل کا علی امین بننے والا ہے. شفیق کوئکلی لاسٹ 10 سیکنڈز. اگر 8 فروری کو نواز شریف اپنی شکست قبول کر لیتا کہ میں ہار چکا ہوں، لوگوں نے ووٹ کے ذریعے عمران خان صاحب کو منتخب کر لیا ہے، لہٰذا میں ہار چکا ہوں، آج یہ کو بہت بڑا. چلیں شفیع جان بہت شکریہ، ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ.